अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2025 की 5 तारीख है, इतवार का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 2 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, सबसे बड़ी खबर रियासत हाय मुत्तहिदा अमरीका यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से आ रही है, जहां से ट्रंप इंतजामिया ने मैंडेट चोरी करके इख्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के ऊपर बिजलियों पर बिजलियां गिरा दी हैं। आज जो कुछ रिचर्ड ग्रैनल ने बोल दिया है वो जबान ज़दे आम है, लोग उसको ट्वीट कर रहे हैं, बहुत अहम अल्फाज हैं कप्तान के लिए, कैदी नंबर 804 के लिए। वैसे ही अमेरिकन जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है उनमें जिन लोगों की अपॉइंटमेंट्स हुई हैं गुज़िश्ता 48 घंटे के अंदर, वो अपॉइंटमेंट्स भी इस्तारतन बिजली ही समझी जाए सरकार के ऊपर तो गलत नहीं होगा। टैमी ब्रूस, मॉर्गन ऑर्टिगस और फिर रिचर्ड ग्रैनल। और रिचर्ड ग्रैनल के जो जुमले हैं वो थोड़ी देर में आपके सामने रखने लगा हूं, आप हिल जाएंगे उन्होंने क्या बोला है। इसके अलावा इंसान की जो कंपनी होती है, इंसान की जो सोहबत होती है, उस बात की अक्कासी करती है कि वो किस तरह के लोगों में उठता बैठता है और उसका किरदार क्या होगा। शाहिद खान अफरीदी साहब की हाल ही में रिलीज होने वाली एक पिक्चर वायरल हो रही है, वो किसके साथ बैठे हैं और हाल ही में उस शख्सियत ने जिनके साथ बैठे हैं इमरान खान साहब से मुतालिक क्या कहा था, उसकी भी मजीद तफसीलात है मैंने शेयर करनी है। और ये फॉर्म 47 की जाली मैंडेट चोरी करके आने वाली सरकार की छतर छाया के अंदर पाकिस्तान बड़ी तरक्की कर रहा है। डिजिटल पाकिस्तान, इसकी टांगे मरीख की छत से लगी हुई हैं, अल्लाह की कसमें, वो मैं बताने लगा हूं। और ये इनको जरा बराबर शर्म भी नहीं आती कि एडमिट कर लें कि ये हमारी गलती है, ये एडमिट भी नहीं करेंगे। और वीपीएन के बगैर ट्विटर अब एक्सेसिबल है, ये भी अब एक्सेस होने चाहिए, ये बताया भी नहीं इन्होंने कि हमने खोल दिया है, नहीं खोला। इस हद तक ढीठ लोग हैं ये, इन्हें अपनी गलती का अदराक और एहसास भी नहीं होता। इसकी तफसीलात क्या है वो मैंने शेयर करनी है, बस आप करते रहे। गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिए। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपके और हमारे दरमियान राब्ता बेहतरीन रह सकेगा। मेरा ऑफिशियल जो इंस्टाग्राम वेरीफाइड हैंडल है उसकी स्क्रीनशॉट में लगा दिया करता हूं, उसको फॉलो कर लें तो आप और हम डायरेक्ट बात कर सकते हैं। कभी अगर कोई बड़ी खबर आ जाए तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। रिचर्ड ग्रैनल डोनाल्ड ट्रंप के स्पेशल मिशन के एनवॉय, उनका एक क्लिप बड़ा वायरल हो रहा है। कुछ लोग ये क्लेम कर रहे हैं कि हाल ही में ऑडियंस बेस एक प्रोग्राम के अंदर उन्होंने पार्टिसिपेट किया और उन्होंने वो जुमले बोले हैं इमरान खान साहब के लिए। कुछ लोग ये क्लेम करते हैं कि ये पुराना क्लिप है, उनकी इलेक्टोरल कैंपेन का क्लिप है, लेकिन ये पर्टिकुलर रिफ्लेक्शन है ट्रंप की पॉलिसी की। उस क्लिप के अंदर रिचर्ड ग्रैनल क्या बोल रहे हैं ऑलरेडी मैंने अभी थोड़ी देर में रीपोस्ट कर देना, आप उसको देख लीजिएगा ट्विटर के ऊपर और इंस्टा के ऊपर। मैं यहां नहीं चला सकता, उसके पीछे म्यूजिक लगा हुआ है, जरा सुनिए उन्होंने क्या कहा, इमरान खान साहब से मुतालिक क्या कहा। ये डायरेक्ट रिफ्लेक्शन है, अटमोस्ट रिफ्लेक्शन है ट्रंप की पॉलिसी का इमरान खान साहब से मुतालिक, साउथ ईस्ट एशिया के ममालिक से मुतालिक, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज लाइक पाकिस्तान से मुतालिक। वो क्या कहते हैं, आज मैं एक ऐसे शख्स की बात कर रहा हूं, रिचर्ड ग्रैनल कहते हैं, आज मैं एक ऐसे शख्स की बात कर रहा हूं जो इंसाफ का इस्तारा बन चुका है। आज मैं एक ऐसे शख्स की बात कर रहा हूं जो इंसाफ का इस्तारा बन चुका है। उसने अपने अवाम के लिए अपनी सारी जिंदगी और खुशियां कुर्बान कर छोड़ी हैं। उस शख्स का नाम इमरान खान है। रिचर्ड ग्रैनल कहते हैं आज अपनी ईमानदारी और सच बोलने की वजह से वो जेल में है। क्या ऐसा शख्स जो अपनी ईमानदारी की वजह से मशहूर हो, लोगों में मारूफ हो, मकबूल हो, क्या आप उसे इस तरह जेल में सड़ने दे सकते हैं? ऑडियंस से सवाल किया उन्होंने। आपसे मैं ये सवाल करता हूं कि क्या आप ऐसा कर सकते हैं? नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते। हम फ्री इमरान खान के लिए खड़े हैं, खड़े थे और खड़े रहेंगे। ये रिचर्ड ग्रैनल के जुमले हैं। अब कुछ लोग क्लेम करते हैं कि ये अटमोस्ट रिफ्लेक्शन है ट्रंप की पॉलिसी का, इसलिए ये क्लिप वायरल किया गया है। कुछ लोग कहते हैं कि हाल ही में एक इवेंट हुआ, उसमें पार्टिसिपेट किया रिचर्ड ग्रैनल ने और उन्होंने ऑडियंस बेस्ड प्रोग्राम के अंदर लोगों से ये सवाल किया। किसी भी सूरत हाल के अंदर जो 3 तैनातियां हुई हैं, टैमी ब्रूस की, मॉर्गन ऑर्टिगस की और रिचर्ड ग्रैनल की, तीनों वो लोग हैं जो इमरान खान साहब के दोस्तों में से हैं, इमरान खान साहब के हक में बोलते हैं। और हाल ही में जो 8 फरवरी का इंतखाब हुआ था उसके अंदर इमरान खान साहब की कामयाबी के ऊपर खुशियां मनाते रहे हैं। उनके ट्वीट्स इस बात का रिफ्लेक्शन है। तो अगर ये क्लिप ताजा है, नहीं भी है,
ہر صورت کے اندر عمران خان صاحب سے محبت کا اظہار ہے اور آنے والے دنوں میں ٹرمپ انتظامیہ کیا کرنے جا رہی ہے اس کا اٹموسٹ ریفلیکشن ہے. اگر اس کو کسی کو یقین نہیں آ رہا تو اپنی آنکھوں کا علاج کر لے, دماغ کا علاج کر لے, اور آپ کو اس میں ریلیف اب آتا ہوا نظر آنا شروع ہو گیا. پاکستان میں ایکس کو ان بین کر دیا ہے. اب بھائی کی کچھ باتیں ہیں وہ آپ کو بھولنا نہیں چاہیے کہ بھائی ایک مہینہ پہلے بتایا تھا کہ اب اتنے دن بعد یہ ہونے لگا, ہو کے دکھائی دیتا. الحمدللہ اللہ پاک کا لاکھ لاکھ کرم ہے. میں کوئی کچھ کل کسی نے ایک ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ جمیل بھائی آپ کا تعلق کسی نجومی خاندان سے تو نہیں ہے. نہیں ہے بھائی, یہ حالات کی گرپ کے اوپر آپ کی گہری نظر ہوتی ہے جو آپ کو مجبور کرتی ہے کہ آپ بتا دیں کہ آگے کیا ہو سکتا ہے, ڈائریکشن کیا ہو سکتی ہے. یہ اس کو سٹوری سے زیادہ انالیسس کہہ سکتے ہیں. انسان کبھی غلط بھی ہو جاتا ہے لیکن الحمدللہ ابھی تک تو کوئی غلطی ہوئی نہیں ہے, کوشش پوری رہتی ہے. ڈیولپنگ سٹوری کے اندر چیز بدل جائے تو اس کو ڈیولپنگ سٹوری سمجھا جائے, غلطی نہ سمجھا جائے. بہرحال ابھی آ جاتے ہیں جی اس جعلی فارم 47 کی سرکار نے بہت بڑا مارکا مار دیا ہے بھائی جان. ڈیجیٹل پاکستان نیکسٹ لیول پہ 2024 میں کہتا ہوں آپ ہل جائیں اس سرکار نے کیا کر دیا. سنیے گا ذرا. Pakistan tops world chart in financial losses due to internet shutdown in 2024. The Monitor کی رپورٹ ہے کہ پاکستان نے فائنینشل لاسز میں انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن کی وجہ سے 2024 میں دنیا بھر میں ٹاپ کیا ہے. اور یہ بغیرت پوری دنیا کو یہ بتاتے پھر رہے کہ ہم نے ڈیجیٹل پاکستان بنانا ہے, ڈیجیٹل گیٹ وے سے انٹرنیٹ کو ٹھیک کرنا ہے. کیا بکواس ہے یار, اور آپ کو شرم بھی نہیں آتی اپنے کیے ہوئے پہ اوپر, اور پھر کہتے ہو کرتے رہو. یہ کیا ہے؟ حرکتیں چیک کریں آپ کی حرکتیں کیا ہیں یار, اس کے اوپر بندہ کیا کہے. مطلب شرم بھی نہیں آتی آپ کو. آپ نے ٹویٹر جو ہے ان بین کر دیا, اس کے اوپر یہ کہہ تو دو کہ ہاں جی ہم نے کھول دیا ہے. یہ ماننا ہی نہیں ہے, یعنی ڈٹائی. اور آپ کو مطلب معافی نامہ, آپ نے غلط کیا اس کے اوپر بھی معافی نامہ مانگنی پڑے. آپ نے لوگوں کے یعنی ٹیکس پیئر کے اربوں روپے اڑا دیے اس چکر کے اندر. آپ نے فیک فرض الیکشنز کرا کے لوگوں کا پیسہ اڑا دیا. آپ نے لوگوں کا انسانی حقوق کی پامالی کی پیسہ اڑایا. پولیس نے جس طرح پیسے کھائے ہیں پوری دنیا کو پتا ہے کہ ایک ایک کیس کے پیچھے لوگوں کا کتنا پیسہ اڑوایا گیا ہے. لیکن اس ساری صورتحال کے اندر آپ اپنی غلطی نہیں مانیں گے. آپ کو لگتا ہے غلطی اب بھی عمران خان کو ماننی چاہیے اور معافی مانگنی چاہیے. مجھے نہیں لگتا کہ وہ ایسا کرے گا. آگے چلتے ہیں. پھر انسان کی جو صحبت ہوتی ہے نا, اس بات کی عکاس ہوتی ہے کہ آپ کیا ہیں کیا نہیں ہیں. میں آپ کو ایک پکچر دکھانے لگا ہوں. یہ پکچر کس کی طرح دیکھیے گا. یہ حافظ نعیم الرحمان صاحب بیٹھے ہیں, ان کے برابر میں شاہد خان آفریدی صاحب بیٹھے ہیں. حافظ نعیم الرحمان صاحب سے متعلق جو میری رائے تھی ذرا مختلف تھی, لیکن حال ہی میں جو انہوں نے عمران خان صاحب کے اوپر تبرہ کیا اور ان سے متعلق کلمات کہے اور ان سے مطالبہ کیا, اس کے بعد مجھے لگا کہ یہ بندہ جو ہے نا یہ منافقانہ رویہ ہے. یہاں پر سوال ان سے بنتا نہیں تھا, یہاں پر سوال دوسری طرف سے بنتا تھا. اب ان کے ساتھ یہ شاہد آفریدی صاحب جو ہے نا بیٹھ کر مومنٹس چیرش کر رہے ہیں, تو انسان کی صحبت سے اس کا پتہ چلتا ہے کہ وہ کس صحبت کے اندر ہے اور اس کی ڈائریکشن کیا ہے. تو اس کے اوپر مزید کامنٹس آپ کرنا چاہیں تو نیچے کر دیجئے گا. میں نے جو شیئر کرنا تھا وہ کر دیا. اچھا, آج کی تاریخ میں ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, وہ یہ ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کو کمیشن سے اچانک ہٹا دیا گیا. کون سا کمیشن ہے اس کی تفصیلات شیئر کرتا ہوں. آئین اور قانون پسند جج جسٹس محسن اختر کیانی ناجائز حکومت اور متنازع ترمیم کے تحت تخلیق کردہ کمیشن کے اچانک نشانے پر ہیں. موجودہ چیف جسٹس اور آئینی بینچ نامی بیماری کے سربراہ عدلیہ کے کم اور ریاست کے زیادہ وفادار لگتے ہیں, اور قاضی نامی سابق چیف جسٹس کی طرح تاریخ کے الٹا سفر کر چکے ہیں. یہ فدا حسین صاحب ان سے متعلق ٹویٹ کرتے ہیں. تو اب جو ہے حالات یہ بن گئے کہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کو اہم ترین بینچز کی میں شمولیت سے روکا جا رہا ہے, جو کہ بہت افسوسناک ہے. اچھا, میں اکنامک ٹائمز کی بھی سٹوری پڑھ رہا تھا. وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب بہت جلد جو ہے وہ رہا ہو سکتے تھے, ان کو آفر کی گئی لیکن انہوں نے آفر وہ ڈیکلائن کر دی ہے. تو بڑی امپورٹنٹ سٹوری تھی, وہ میں دیکھ رہا تھا. اچھا, اب محسن اختر کیانی صاحب سے متعلق جو سٹوری ہے وہ دوبارہ تھوڑا سا مزید آگے الیبریٹ کر دیتا ہوں. جسٹس محسن اختر کیانی کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز تعیناتی جوڈیشل کمیشن سے الگ کر دیا گیا ہے. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج کو کمیشن اجلاس میں نہ بلایا. مطیع اللہ جان نے اس کا انکشاف کیا ہے جناب. اچھا, اب جو ہے کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, جائے بری لگتی ہے انتہائی معذرت, اور جائے بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. سب سے پہلے جو ہے حامد رضا صاحب کا بیان. وہ کہتے ہیں عمران خان کو باہر آنے دیں, پھر مہینوں کی بات ہوگی اور تحریک انصاف کی گورنمنٹ آ جائے گی. اب یہاں پر میری ایک بات پھر سے آپ کو یاد آنی چاہیے. میں نے آپ کو کہا تھا عمران خان صاحب رہا ہو جائیں گے, یہ ڈیڈ شور ہے, اس میں زیادہ ٹائم نہیں ہے. لیکن اقتدار میں آ سکیں گے یا نہیں آ سکیں گے, یہ وہ پیکج ہے جس کے اوپر ان کی اس وقت ڈسکشن چل رہی ہے, مذاکرات چل رہے ہیں. اب دیکھنا ہوگا کہ اس میں چانسز زیادہ یہی ہیں کہ ابھی فی الحال وہ اقتدار میں نہیں آئیں گے.
ابھی وہ صرف رہا ہو پائیں گے. تو اس کی تصدیق جو ہے صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے کر دی ہے. میں نے آپ سے 2 مہینے پہلے یہ بات کی تھی. اگر آپ میرے ولاگز فالو کرتے ہیں تو آپ کو یقیناً اس کا آئیڈیا ہو جائے گا. اچھا اب آگے آ جاتے ہیں. عظمہ بخاری صاحبہ کا ایک بیان ہے. عمران خان جیل میں دیسی مرغے اور ڈرائی فروٹ کھاتا ہے, اس کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے اور کیا رہ گیا, وہ بھی پیش کر کے دیکھ لیں, شاید کام بن جائے. عمران خان صاحب وہ چیز پسند نہیں کرتے, مجھے ایسا لگتا ہے. کیسے کر لیتے ہو یار. میں بات کر رہا ہوں مرغیوں کی, جو برائلر مرغیاں ہیں ان کی وہ پسند نہیں کرتے. اچھا آگے چلتے ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب یہ فرماتے ہیں کون سی حکومت کہتی ہے کہ مجھے چلنے دیا جائے. اس اپوزیشن کو حکومت کہہ رہی ہے کہ ہمیں چلنے دیا جائے. جن کے گھر توڑ دیے, ورکرز لے کر ریڈران تک جیل میں پھینک دیے, گولیاں چلا دی, کیا وہ آپ کو چلنے نہیں دیتے؟ بالکل درست بات کر رہے ہیں. کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو. اچھا حنیف عباسی صاحب کہتے ہیں میں مقبولیت کی سیاست پر یقین نہیں رکھتا. ہر وہ سیاست, ہر وہ کام جو آپ نہیں کر سکتے اس کے اوپر یقین نہیں رکھتے. آپ صرف ایک کام کے اوپر یقین رکھتے ہیں, وہ جوتے پالش کرنے کے اوپر, ہے نا. وہ جوتے پالش کرنا بڑا آسان ہے, اسے مقبولیت نہیں ملتی, لیکن پھر بھی ہو سکتا ہے دل میں جگہ بن جائے. کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو. ولاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.